बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असलम चौहान आपसे मुखातब एक हसास टॉपिक के साथ। हर साल मुहर्रम आता है तो हज़ारों उलमाए कराम चैनल्स पे मसाजिद में जुमे के खुतबात में अपना अपना अकीदा अपना अपना मौक़िफ़ बयान करते हैं। जब भी कोई दुनिया में जंग होती है सबसे पहली डेथ सबसे पहली कैजुअलिटी जो है वो सच की होती है। सच को मार दिया जाता है और हर पार्टी अपने आप को हर फरीक अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए हकायक तोड़ मरोड़ के पेश करता है। तो वाक़या करबला की जो सच्चाई है 25% पौने 25% लोगों के पास 20% पहुंची, पौने 25% लोगों के पास 40% सच्चाई पहुंची, पौने 25% लोगों के पास 60% सच्चाई पहुंची, पौने 25% लोगों के पास 80% सच्चाई पहुंची, 1% या लेस देन 1% लोगों के पास असल सच्चाई पहुंची और वो खामोश हैं। आजकल साइंस बहुत तरक्की कर गई है, फिजिक्स बहुत आगे निकल गई है, तो मैं एक नया एंगल देने जा रहा हूँ मेटाफिजिक्स का। मेटाफिजिक्स ये है कि आप टाइम में ट्रैवल करके पीछे जाएं और जाके चेक करें कि क्या हुआ। पीछे के वाकयात को देखने का एक तरीका तो ये है कि रोशनी की रफ्तार 3 लाख किलोमीटर या 3,60,000, तो अगर कोई ऐसी स्पीडी मशीनरी हो या कोई इंस्ट्रूमेंट हो जो आप रोशनी की रफ्तार से 100 गुना आगे निकल जाएं तो आप कई घंटे पहले के वाकयात को जाके देख सकते हैं। कई सितारों की लाइट अभी तक हम तक नहीं पहुंची। इसी तरह वाकया करबला जो है या दुनिया में जितनी जंगें जितने वाकयात जितने हंगामे सब की शुआएं खलाओं की तरफ जा रही हैं और कई सैयारे ऐसे हैं जहां तक 1000 साल पुरानी बात अभी तक नहीं पहुंची और कई सैयारे ऐसे हैं जिनकी तस्वीर हम तक पहुंच रही हैं अब, जबकि वो हज़ारों साल पहले वो ख़त्म हो चुके। तो ये काफ़ी मुश्किल फार्मूला है। तो जो मेटाफिजिक्स के माहिरीन हैं वो औलिया है। औलिया का मौक़िफ़ ये है कि अल्लाह पाक टाइम के अंदर कैद नहीं है। हम सारे इंसान टाइम के अंदर कैद हैं। हम तारीख माह साल के हिसाब से चलते हैं। अल्लाह पाक ने एक लम्हे के लिए सोचा कि मैंने ये कायनात पैदा करनी है और ये ऐसे चलेगी और ऐसे ख़त्म हो जाएगी। तो अक्सर जो रूहानी फ़िलासफ़र हैं वो कहते हैं कि कायनात पैदा भी हो चुकी, ख़त्म भी हो चुकी, अब इस वक्त रील चल रही है। जैसे हमारे पास कोई मशहूर फिल्म की कैसेट आती है तो जब आधी फिल्म हम देख चुके होते हैं, कोई एक दोस्त आके कहता है भी मुझे इसका एंड दिखाओ, तो हम उसको एंड पे ले जाते हैं। कोई नया एक और दोस्त आता है कहता है शुरू में जो गाना है मुझे वो दिखाओ, तो हम उसको रिवर्स भी कर सकते हैं कैसेट को, सीडी प्लेयर को, और उसको फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। तो इसी तरह कायनात में जो कुछ हुआ, जो औलिया जो टाइम में ट्रैवल करना जानते हैं वो माजी के तमाम वाक़यात अपनी आंखों से देख सकते हैं, देख चुके हैं। बहुत पहले एक किताब लिखी गई वारिस शाह की तरफ से, उन्होंने उसमें एक तहरीर लिखी जदो हिंद पंजाब दी वंड होसी। उनका मफहूम ये था कि जब एक दिन ऐसा आएगा हिंदुस्तान भी तकसीम होगा और पंजाब प्रोविंस भी तकसीम होगा, कसूर ज़िला भी तकसीम होगा, और जिस गांव में बैठ के उन्होंने पेशीन गोई की फरमाई वो गांव भी तकसीम हुआ और ऐसे ही हुआ। और ये शेर 200 साल पहले लिखा गया, पार्टीशन ऑफ इंडिया बाद में हुई। इट मीन्स के वो जो बुजुर्ग थे उन्होंने फ्यूचर में ट्रैवल किया। तो जो फ्यूचर में ट्रैवल करना जानते हैं वो माजी भी ट्रैवल कर सकते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा, माजी के उम्मतों का किस्से, तो सारे आपने अल्लाह की दी हुई ताकत से माजी में ट्रैवल किया और फ्यूचर में भी ट्रैवल किया। फ्यूचर में ट्रैवल करके हज़ारों बातें ऐसी बताई कि मेरे जाने के बाद ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा, क़यामत से पहले इमाम मेहदी भी आएंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे, और एक वक्त ऐसा आएगा इस्लाम का गलबा होगा। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़ारों बार फ्यूचर ट्रैवल किया, माजी में ट्रैवल किया और उसके वाक़यात। अब जो औलिया फना फिर रसूल के मकाम पे हैं और ये हर दौर में होते हैं, ये फ्यूचर में ट्रैवल करना भी जानते हैं, माजी में ट्रैवल करना भी जानते हैं, करते भी हैं, लेकिन खामोश रहते हैं। अब वक्त आ गया है कि उन बुजुर्गों को तलाश किया जाए। हज़रत दाता साहब ने अपनी तसानीफ में लिखा है
4360 بزرگ ہر وقت دنیا میں موجود ہوتے ہیں اور وہ اپنا اعلان نہیں کرتے. جب وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ قطب تھا، یہ ابدال تھا، ان کی قبر سے فیض جاری ہوتا ہے. تو ضرورت اس عمر کی ہے کہ اب فزکس نے جو ترقی کرنی تھی وہ کر لی. جو میٹا فزکس کے ماہرین ہیں، یا تو میٹا فزکس کو ایک سائنس کا درجہ دیا جائے، اور فزکس اور میٹا فزکس میں یہ سائنس اور میٹا فزکس میں یہ ہے کہ سائنس میں جو بندہ کوئی ایک تجربہ کر کے نتیجہ اخذ کرتا ہے، وہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے. ہی کین ریپیٹ اٹ، ہی کین پروو اٹ. تو تصوف میں ہڈن ورلڈ میں دعویٰ کرنا منع ہے، اور یہ خاص علم جو ہے نا خاص لوگوں کے پاس رہتا ہے. لیکن اب ضرورت اس عمر کی ہے کہ ان خاص لوگوں کو پہچانا جائے، ان کو تلاش کیا جائے اور ان سے پوچھا جائے. اچھا، اب ایک آدمی خواب میں یا ظاہری طور پر وہ بیٹھے بیٹھے ماضی میں ٹریول کر کے کوئی واقعہ دیکھتا ہے تو دنیا اس کو یقین نہیں کرے گی. اس کا طریقہ یہ ہے کہ 4-5 ایسے بزرگ تلاش کیے جائیں، سب سے گزارش کی جائے کہ آپ پلیز ماضی میں ٹریول کر کے بتائیں کہ حضرت امام حسین مدینہ پاک سے کب روانہ ہوئے، کیا حالات تھے، اور کیسے کیسے وہ ان کو پیغام آئے، اور کیسے انہوں نے جنگ لڑی، اور اس جنگ میں جب شہید ہو گئے اس کے بعد کیا ہوا، اور اس کے بعد سے اب تک جو ہے وہ کون سی بات جھوٹی پھیلائی گئی جو ابھی تک مسلسل پھیلی جا رہی ہے، اور کون سی بات سچی ہے. تو یہ ٹائم ٹریول کی مدد سے یہ سچائی تک پہنچا جا سکتا ہے. تو ضرورت اس عمر کی ہے کہ ان نیک ہستیوں کو تلاش کیا جائے، ان کو ریکویسٹ کی جائے، ان کو مجبور کیا جائے، اور ساتھ ساتھ سائنسدان جو ہے وہ فزکس سے آگے نکل کے میٹا فزکس کو مزید ایکسپلور کریں، تاکہ ٹائم ٹریول جو ہے اس کی مشکلات کو کم کیا جائے، اور ایک سے زیادہ لوگوں کو اس قابل بنایا جائے کہ وہ وقت کی قید سے نکلے، ماضی میں ٹریول کرے، مستقبل میں ٹریول کرے. تو وہ کہتے ہیں کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈو بیفور. دنیا میں لاکھوں لوگ بتاتے ہیں کہ مجھے یہ خواب آیا، اور پھر بعد میں ویسا ہی ہوا. در حقیقت اللہ پاک لوگوں کو وارن کرتا ہے کہ تم جس راستے پہ چل رہے ہو، اگر تم نے اپنی عادتیں نہ بدلی تو تم اس انجام سے دوچار ہوگے. تو جو خوابوں کو سیریس لیتے ہیں وہ اپنے آپ کی اصلاح کر لیتے ہیں، اور جو اس کو مذاق سمجھتے ہیں وہ ایک نہ ایک دن اسی خواب ان کے لیے سچا ثابت ہو جاتا ہے. ایک صاحب نے ایک تحریر فرمائی، زیارت رسول بحالت بیداری. انہوں نے کچھ سینکڑوں واقعات لکھے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب تک اپنے ہزاروں عاشقوں کو فزیکل حالت میں زیارت کرا چکے ہیں. اور اولیاء اللہ کے بارے میں بہت سے واقعات ایسے ہیں کہ کچھ لوگوں نے داتا صاحب کو فزیکل حالت میں دیکھا، کچھ لوگوں نے علامہ اقبال کو فزیکل حالت میں دیکھا، کچھ لوگوں نے غوث پاک کو اور سلطان باہو کو. بہت سے بزرگ جو ہے وہ اپنے خاص مریدین جو عشق کی انتہا کو پہنچے ہوئے تھے ان کو فزیکل حالت میں وہ نظر آئے، کیونکہ جو روح کے جسم سے الگ ہونے سے پہلے روح کو بہت زیادہ مضبوط کر لیتے ہیں، وہ حیات جاودانی حاصل کر لیتے ہیں، وہ اگلی دنیا میں قید نہیں رہتے، وہ جب چاہیں اس دنیا میں واپس بھی آ سکتے ہیں، اور پھر واپس عالم باطن میں واپس بھی جا سکتے ہیں. اور یہ ان کو اتنی آزادی خداوند کریم نے دی ہے کہ وہ تمام عالموں کی سیر کر سکتے ہیں. ڈاکٹر محمد یاسین، انہوں نے 2001 میں قائد اعظم یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی. وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دن اپنی لیبارٹری میں ایک ہفتے کے لیے پابند تھا کہ دن رات ایک فزیکل تجربہ. تو وہ فزیکل ایکسپیریمنٹ کے ساتھ ساتھ انہوں نے فزکس میں پی ایچ ڈی کی، تو لیبارٹری میں کئی دنوں کے لیے وہ پابند تھے کہ دن رات اپنا ایکسپیریمنٹ مکمل کرنا تھا. ساتھ ساتھ ان کا میٹا فزکس روحانی سفر جاری تھا. تو وہ فرماتے ہیں کہ مجھے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسین علیہ السلام فزیکلی ان کے سامنے آئے اور کچھ ان کو تاکید کی کہ محرم میں یہ احتیاطی تدابیر کرنی ہے، موسیقی نہیں سننی. ایک صاحب ہیں، ان کی عمر 80 سال ہے، محمد احمد ان کا نام ہے، لندن میں تشریف فرما ہے. چند سال پہلے ان کو تجسس ہوا واقعہ کربلا کا، اور انہوں نے خواب میں واقعہ کربلا دیکھا، یعنی 14 صدیاں پیچھے وہ ٹائم میں بیک ٹریول کیا.
اور وہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت امام حسین کی شہادت کے وقت ان کے پاس کھڑا تھا عالم باطن میں، اور حضرت امام حسین کا جو جسم سے لہو کے فوارے نکلے آخر جب ان پہ وار ہوا تو اس بلڈ کے چند قطرے ان کے سفید لباس پہ گرے۔ جب وہ صبح بیدار ہوئے تو وہ چند قطرے موجود تھے، اور ان کے مرشد نے فرمایا کہ یہ بلڈ حضرت امام حسین کا ہی ہے، اور وہ انہوں نے اس کو لباس کو محفوظ کر لیا۔ تو اس کے علاوہ بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے حضرت امام حسین کو اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابوں میں تو لاکھوں لوگوں نے دیکھا، لیکن حالت بیداری میں بھی دیکھا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ان لوگوں کی پہچان کی جائے اور ان سے گزارش کی جائے کہ وہ ہمیں واقعہ کربلا کا جو اصل پس منظر ہے ایک ایک سٹیپ ہمیں سچ بتائیں، تاکہ ہم جو ہے وہ جھوٹ سے نجات پا سکیں۔